माशाल्लाह आईजी इस्लामाबाद ने चार्ज ले लिया है और मेरा ख्याल है कि इस्लामाबाद के लोगों के लिए अच्छी खबर ये है कि ये आईजी जो है ये ना सोते हैं ना किसी को सोने देते हैं, और इन्होंने अपना लाहौर में भी बहुत मेहनत से काम किया, क्राइम फाइटिंग में भी, और उसके अलावा जिस तरह पुलिसिंग को ठीक किया वहाँ पे उसकी भी मिसाल कम मिलती है। दो चीज़ें जो बड़ी इंपॉर्टेंट खिदमत मरकज़ से रिलेटेड हैं, पहली कि यहाँ का खिदमत मरकज़ अभी सिर्फ ऊपर पब्लिक के लिए खुला हुआ था, हम इमीडिएटली इसको नीचे भी पब्लिक के लिए खोल देंगे ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग और अकोमोडेट हो सकें। दूसरा, इमीडिएटली मैंने आईजी साहब से बात की है, हम इसको 24 घंटे का खिदमत मरकज़ सेंटर बनाने जा रहे हैं। अब लोग किसी भी टाइम 24 घंटे में आके, इस्लामाबाद के लोग आके अपनी चीज़ें जो यहाँ पे मसले मसाइल हैं वो हल करा सकते हैं। ये पाकिस्तान का उन वाहिद मरकज़ में से है जो 28 किस्म की फैसिलिटीज़ जो है वो प्रोवाइड कर रहा हेलो, है, और चाहे वो एक्साइज रिलेटेड हैं, चाहे वो करेक्टर सर्टिफिकेट रिलेटेड हैं, चाहे वो ट्रैफिक रिलेटेड है, चाहे वो पुलिस की दीगर किस्म की चीज़ें हैं, वो सारी की सारी इसमें शामिल हैं। तो इसमें भी हम मेरा ख्याल है कोशिश करेंगे जो और कोई चीज़ें रह गई वो भी पूरी करें। उसके बाद एक चीज़ आज अभी मैं थोड़ी देर पहले भी कह रहा था कि मेरी मीडिया के दोस्तों से बात हो रही थी, तो मैंने उनको कहा कि आप इस्लामाबाद जो पुलिस के थाने 27 हैं आप उनकी वीडियो बना लें ताकि 3-4 महीने बाद आपको कंपैरिजन करने में आसानी होगी, तो उसके ऊपर हम जंगी बुनियादों पे काम शुरू करने लगे। मारगला का ट्रैक जो था वो काफ़ी इंसिडेंट उसमें आ रहे थे सामने, उसके लिए अलहदा पेट्रोलिंग पुलिस हम तकरीबन हमने शुरू कर दी है, लेकिन उसका बकायदा और लंबे चौड़े लेवल पे हम अगले थोड़े दिन में शुरू कर देंगे मैसिव स्केल में। चाइनीज़ सिक्योरिटी के लिए इन्होंने फौरी तौर पे आते ही काफ़ी स्टेप्स उठाए हैं, इंशाल्लाह वो भी इंश्योर कर रहे हैं। तो अगले दिनों में आपको इस्लामाबाद पुलिस की बहुत सारी एक्टिविटीज़ भी नज़र आएंगी, और सबसे ज़्यादा ज़रूरी हमारे लिए क्राइम को नीचे लाना है। अगर लाहौर में 30% क्राइम नीचे आ सकता है ओवरऑल पंजाब में, तो इस्लामाबाद में लाना कोई बड़ी बात नहीं है, सर और मुझे बड़ी उम्मीद है कि आईजी इस्लामाबाद के होते हुए इंशाल्लाह ताला क्राइम नीचे आएगा, प्लस इंशाल्लाह ताला जो इस्लामाबाद पुलिस की पूरी टीम है वो बड़ी मेहनती है, और मेरा ख्याल है कि ये सारे टीम के मिल के इसमें आपको अगले 3 से 4 माह में बहुत सारी चेंजेस नज़र आएंगी और आप देखेंगे इंशाल्लाह ताला। हाँ जी, मेरा क्वेश्चन ये है कि माशाल्लाह अच्छे अफसर आ गए, आप भी अच्छे हैं, आपने पंजाब में आपका देखा वो अच्छा काम है। सबसे बड़ा मसला इस्लामाबाद में पुलिस का जो है वो है करप्शन। आप करप्शन को लीगलाइज इसलिए कर रहे हैं, मेरी थोड़ा सा बात सुन लीजिएगा, तफ्तीश का जो निज़ाम है तो बजट जो है उन तफ्तीशियों को मिलता नहीं, एक मुजरिम पे अदालत पे जाना आना देखें, उसका खर्चा मेरी मैं बड़ा मैं मैं आप अच्छा। मेरी बात सुने मैं आप मेरी बात सुने आपका सवाल मैं बिल्कुल पिक कर रहा हूँ। अच्छा, दूसरा सुन लेना आगे, और इस्लामाबाद मुझे तो इस्लामाबाद पुलिस के बारे में कोई शक नहीं, 27 थाने हैं, मॉडल बाहर से बन जाएंगे, अंदर जब निज़ाम नहीं ठीक होगा, यहाँ पे देखे ना PSP अपनी कैटेगरी या दूसरी अपनी है, दूसरी का अच्छा, मैं दूसरी एक सेकंड, ये लंबी डिस्कशन हो हाँ जाएगी। जी आप मौका दें, आप 4 महीने बाद 5 महीने बाद, मैं ये तो नहीं कह रहा मैं करप्शन ख़त्म कर दूंगा, मैं ये नहीं कह रहा, लेकिन कमी ला सकते हैं, मैक्सिमम ठीक कर सकते हैं, मैक्सिमम सिस्टम को ठीक कर सकते हैं, निज़ाम में जितनी बेहतरी ला सकते हैं वो लाएंगे। हम तो ये नहीं कह रहे कि परफेक्ट कर देंगे, परफेक्ट हम नहीं कर, मैं ना दावा कर रहा हूँ ना कह सकता हूँ, लेकिन ये और टीम इनकी मिल के उसको बेहतर से बेहतर कर देंगे इंशाल्लाह ताला। इस्लामाबाद पुलिस को दो जो अख्तियार है, एक तो जेल नहीं है इस्लामाबाद में, दूसरा फॉरेंसिक लैब नहीं है, उसके लिए दोनों लाहौर चीज़ों पे काम शुरू कर दिया मैंने, आते ही काम शुरू कर दिया, जेल के ऊपर भी और लैब के ऊपर भी, और आपको ऑफिशियली जल्दी इसके ऊपर अच्छी खबर मिलेगी। बताया कि दो जो अफसरान जो सीनियर थे वो जा रहे हैं, उनका रजाकाराना तौर पर पोस्टिंग अच्छी पोस्टिंग दे देंगे,
دیکھیں آفیسز تو پورے کرنے ہیں نا یہاں پہ، یہاں پہ جتنی سیٹیں خالی ہوں گی ان شاء اللہ تعالیٰ آفیسرس کو پوسٹ کریں گے ان شاء اللہ، اور ان کو بھی جو دوسرے آفیسر جو یہاں سے جانا چاہ رہے ہیں ان کو بھی اچھی جگہ پہ لگائیں گے ان شاء اللہ تعالیٰ۔ حاجی صاحب کی جو یہ اس کے بعد آپ حاجی صاحب جو رفتار ہے اس کو پورا کریں گے، باقی جو افسر رفتار سے پیچھے رہ جائیں گے ان کے لیے کیا رہے گا؟ وہی جو حاجی صاحب کی رفتار کے ساتھ چلے گا۔ نقوی صاحب، اسلام آباد کے اندر جیسے آپ نے کہا کہ اسٹریٹ کرائم یا دوسرے کرائم کے خاتمے کے لیے کچھ اقدامات کریں، تو کیا جو پکٹس ہیں دوبارہ بحال کر رہے ہیں آپ ان کو؟ یہ ان کے اوپر چھوڑوں گا جو ان کا فیصلہ ہے، میرا ان سے صرف یہی ریکویسٹ ہے کہ کرائم نیچے لانا ہے، اور مجھے بڑی امید ہے یہ لائیں گے، اسٹریٹجی ان کے اوپر ہے۔ سر یہ بتائیے کہ ماضی میں ہم نے دیکھا ہے جو سابقہ باس بھی تھے اسلام آباد پولیس کے، ان پر پولیٹیکل ہونے کا الزام لگتا رہا، آج بھی ایک بڑی پولیٹیکل ایکٹیویٹی ہونے جا رہی ہے، کیا ڈفرینٹ ہوگا آپ کے دور میں اور موجودہ جی صاحب؟ دیکھیے پبلک کو تین چار چیزوں سے غرض ہے، کرائم نیچے آ جائے، ان کا کیس 100% رجسٹر ہو، اس چیز میں میری 1% بھی ٹالرنس نہیں ہوگی کہ کسی کی ایف آئی آر رجسٹر نہ ہو۔ ہم نے یہ چیز انشور انہوں نے پہلے بھی کی ہے، یہ نہیں ہو سکتا کہ کوئی میرے پاس آ جائے اور کہے کہ جی میں 3 دن سے دھکے کھا رہا ہوں اور میری ایف آئی آر رجسٹر نہیں ہو رہی۔ تمام تھانوں میں کرائٹیریا بنا ہوگا، لکھا ہوگا، اور وہ اویزہ ہوگا بڑا کلیئرلی کہ اگر چوری کی ایف آئی آر ہے تو 24 گھنٹے میں درج ہونا لازمی ہے، اگر کوئی ایکس چیز کی ایف آئی آر ہے وہ 72 گھنٹے میں ہونا لازمی ہے، اگر کسی چیز کی ویریفیکیشن چاہیے یا کچھ ہے اس کا جو بھی کرائٹیریا ہے وہ ہر تھانے میں لکھا ہوگا، اور اگر کوئی ایف آئی آر رجسٹر نہیں کرے گا اپنا کرائم لیول نیچے لانے کے لیے تو وہ ذمہ دار خود ہوگا، اس پہ کوئی معافی نہیں ہے۔ میں وزیر اعظم صاحب سے میرا کوئی تعلق 25 سال کا ہے، اور وہ میرے بڑے بھائیوں کی طرح ہیں، اور ہمارا بھائیوں والا تعلق بھی ہے، ایک دوستی والا تعلق بھی ہے، ایک رسپیکٹ والا تعلق بھی ہے۔ مجھے نہیں پتا کہ لوگ کیا اور کس طرح کی بات کرتے ہیں، لیکن خیر ان کو کرنے دیں، مجھے فرق کوئی نہیں پڑتا ہے، لیکن ہمارا تعلق اسی طرح کا اسٹرانگ ہے، انشاءاللہ اسی طرح اسٹرانگ رہے گا انشاءاللہ۔ نقوی صاحب یہ بھی بتائیے گا کہ پولیس ہزاروں لوگوں کے لیے جو ہے تھانوں میں 23 سے 24 کے قریب اہلکار تعینات ہوتے ہیں، آپ کو لگتا ہے کہ نفری کی کمی کے بعد نفری پوری کریں گے؟ ایک ہم تقریباً 2000 کی تو ابھی پرپوزل بھیج رہے ہیں، جو شارٹ ہے وہ ہم فوری طور پہ فیڈرل گورنمنٹ کو پرپوزل بھیج رہے ہیں، بیکاز ہمیں چائنیز سیکیورٹی کے لیے فورس چاہیے، اور اس کے علاوہ بھی جو کمی ہوگی وہ پوری کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ ان کو کمیٹی بنائی ہے، ایف آئی اے ہمارے پاس میں، وہ انہوں نے کوئی کمیٹی بنائی ہے نہیں ہمارے سے لیٹر نہیں، میں ایک سیکنڈ پورے کر لوں، ایک سیکنڈ۔ ہاں جی، ہم نے انیشیل شروع کر دی ہے، لیکن پراپرلی انشاءاللہ آپ کو انوائٹ کریں گے، لانچ کریں گے، اور اس کے بعد فورس انہوں نے اکٹھی کرنا شروع کر دی ہے، انیشلی شروع کی تھی، بٹ ہم پراپر آپ کو کر کے ساتھ دکھائیں گے آپ کو ساری کی ساری۔ صاحب ہمارا پوری کنٹری جو ہے وہ پولیٹکس میں اٹھی ہوئی ہے، آپ کا سوشل ایشوز کی طرف دھیان، میں ایک تھوڑی سی ایگزامپل دوں گا، تھانے کا نام تو نہیں لیتا، کل ایک مائی جو ہے وہ مسنگ اپنی بیٹی کا کیس لے کر گئی ہے کہ جی میری بیٹی مسنگ ہو گئی ہے، آگے سے ایس ایچ او کہتا ہے کہ وہ کسی کے ساتھ تھا کی ہے، تو یہ آپ ان ایتھیکل ورڈز اور ٹیونز جو ہیں یہ پولیس میں کب چینج ہوں؟ میں اس پہ کیونکہ مجھے ڈیٹیل نہیں پتا، میں کمنٹ نہیں کرنا چاہتا، لیکن وہ چیک کر لیں گے، دیکھیں کوئی کیس کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کیا ہے کیا نہیں، اینی ویز لیکن ہماری پرائیورٹی یہ ہے کہ اچھی طرح ڈیل کریں ہر ایک، یہ کوشش ہے۔ اسلام آباد سیف سٹی کو کیمرن کے مزید کو اس میں انسٹالمنٹ کر رہے ہیں؟ میں جس طرح تھانوں کے اوپر آپ کو کہہ رہا ہوں کہ تھانوں کی ویڈیو بنا لیں، سیف سٹی کو بھی آپ مانیٹر کر لیں، ان شاء اللہ تعالیٰ سیف سٹی بھی آپ کو بہت بہتر حالت میں نظر آئے گا اور بہت ایڈوانس نظر آئے گا۔ سر میں اسلام آباد کے اصلاحات کے ساتھ کہ آپ ایف آئی اے میں بھی اصلاحات آ رہے ہیں، کیونکہ ایف آئی اے میں بہت کرپشن ہے، خاص طور پہ ملک میں جو بے روزگاری ہے، ہمارے نوجوان جو ہے بے روزگاری سے تنگ آ کے ملک سے باہر جا رہا ہے، ایف آئی اے جینوئن ویزے پہ ان کو ڈپورٹ کر دیتی ہے اور ان کو جو ہے نا پاسپورٹ سیل میں بند کر دیتی ہے، اس کے لیے آپ نے کیا اقدامات کیے؟ دیکھیں ایف آئی اے ڈپورٹ تو باہر سے لوگ ڈپورٹ ہو کے یہاں پہ آتے ہیں، اب نوجوان ویزے لے رہے ہیں آف لوڈ کر دیتی ہیں، آف لوڈ کر دیتی ہیں۔ دیکھیں جس طرح اسلام آباد پولیس میں آپ کو تھوڑا سا ٹائم لگے گا، میں نہیں کہہ رہا ہوں کہ کوئی ہم اچانک 2 دن 2 گھنٹے میں کر دیں گے، آپ کو ایف آئی اے میں بھی چینجز نظر آئیں گی، اس میں تھوڑا سا ہو سکتا ہے ٹائم زیادہ لگ جائے، لیکن آپ کو ادھر بھی چینجز نظر آئیں گی، 4-5 چیزوں پہ ہم نے آلریڈی کام شروع کر دیا ہے،
جس میں اوور بلنگ میرے سب سے نمبر ون پرائرٹی ہے، کیونکہ آپ کا بل اگر 10,000 ہے اور آپ کو بل 20,000 آ رہا ہے تو یہ آپ کے ساتھ زیادتی ہے۔ تو میری پہلی پرائرٹی وہ ہے، میں نے ایف آئی اے کو آلریڈی وہ والی ٹاسکنگ کی ہے، پھر بجلی چوری کے اوپر کیمپین ہے، اس کے علاوہ جو یہ باہر ویزے پیسے لے کے لوگوں کو بھیج رہے ہیں اور اس کے بعد کوئی پیسے کھا جاتا ہے، کوئی دوسری سچویشن بن جاتی ہے، یہ 3-4 پرائرٹیز ان کو دی ہیں اور اس پہ وہ کام کر رہے ہیں۔ انشاءاللہ آپ کو ساتھ ساتھ رزلٹ آئیں گے اور آپ کو اس میں بھی واضح تبدیلی نظر آئے گی ان شاء اللہ تعالیٰ۔ یہ جب میں میری بات سنیں، یہ ساری چیزیں ہماری ذمہ داری ہے، آپ نے بالکل ٹھیک کہا ہے، اگر یہ اسلام آباد میں ہوتی ہیں تو اس کے ذمہ دار ہم ہیں۔ اس کی سب سے بڑا مسئلہ اسلام آباد میں اس وقت جو آ گئے، آپ کو پارکنگ نہیں ملتی۔ اچھا اس کے میں ایک سے میں جو یہ آپ نے کہا ملاوٹ والی چیزیں اور اس طرح کی چیزیں، ہماری ذمہ داری ہے اور ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم ان کو پکڑیں اور روکیں، ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کو اس میں بھی تبدیلی نظر آئے گی۔ بس مختصر کمنٹ چاہیے، آپ کتنے بااختیار ہیں تمام تر فیصلوں کے حوالے سے؟ ہم نے دیکھا ای سی ایل کمیٹی میں آپ کا نام ظاہر سے داخلہ کب ہوتا ہے، آپ کا نہیں تھا، آئی جی کی پوسٹنگ تھی اس پہ تو پنجاب گورنمنٹ کا، اچھا مسٹر اسلام آباد کی پوسٹنگ بھی ظاہر ہونے جا رہی ہے، تو ان معاملات پہ کتنے بااختیار ہیں؟ آئی جی اسلام آباد کی پوسٹنگ کا دوبارہ کیا؟ پنجاب گورنمنٹ کے ظاہر اس میں رول تھا، وہ اسلام آباد کی کانفلکٹ نہیں تھا، لیکن مسٹر اسلام آباد کی پوسٹنگ بھی ظاہر ہونے جا رہی ہے۔ ای سی ایل کا میں نے ذکر کیا، اوور آل سر چونکہ سیاسی جماعتیں چونکہ ڈائریکٹلی آپ کے رولنگ پارٹی سے تعلق تو نہیں ہے، بالکل بھی نہیں، 1%۔ میں آپ کو بتا رہا ہوں، میں پھر حیران ہوں کہ کس طرح آپ لوگ بات کرتے ہیں۔ میرا یہ انٹیریئر، میں مجھے آفیشلی کہنا نہیں چاہیے، یہ میرے لیے انٹیریئر منسٹری میٹر نہیں کرتی، میرے لیے تعلقات میٹر کرتے ہیں۔ میرا پرائم منسٹر کے ساتھ تعلق ہے، اللہ تعالیٰ وہ ایسے ہی رکھے، اور بیچ میں جن کی خواہش ہے کہ تعلق خراب ہو وہ ان شاء اللہ تعالیٰ پورا نہیں ہوگا ان شاء اللہ۔ بہت لاسٹ کوشچن، ایک سیکنڈ، اچھا شودا کوٹا پہ جو بھرتی ہوئے تھے اسلام آباد پولیس میں، ان کے ابھی تک پروموشن نہیں ہے، اور ماضی میں بھی دیکھے کہ کافی ٹائم سے پروموشن کے ساتھ جو نائجیرین شہری ہیں، میں ایک خود شہید کا داماد ہوں، میری شہیدوں کے لیے پہلی پرائرٹی ہوگی ان شاء اللہ تعالیٰ، اور شہیدوں سے ریلیٹڈ آپ کو کوئی شکایت نہیں ملے گی۔ بہت شکریہ، تھینک یو۔ ڈال دے یار، کیا ادھر تم بنے ہوئے راجکمار ڈالوں گا، شام کو ڈال دینا۔